بسم الله الرحمن الرحيم سورة تكاثر مكي ألحاكم التكاثر حتى زرتم المقابر ألحاكم تمہیں غفلت میں رکھا التکاثر کثرت کی خواہش حتیٰ یہاں تک کہ زرتم تم نے زیارت کی مقابر قبریں تمہیں حصول کثرت کی خواہش نے غفلت میں رکھا یہاں تک کہ تم نے قبروں کی زیارت کر لی دیکھنی آج یہی پڑھیں گے انشاءاللہ نیکسٹ جو باقی ہے وہ پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ